الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. معزز سامعين الكرام، الله تبارك وتعالى جل جلاله نے انسان کی زندگی بسر کرنے کے لیے اسے بعض اشیاء عطا کی ہوتی ہے جو عموماً مال کہلاتے ہیں، جن میں مختلف ضروریات اور سہولیات شمار ہوتے ہیں. بعض لوگ حرام طریقے سے دوسرے کے مال چھپکے سے چھرا کر لے جاتے ہیں اور پھر اس کا پتہ بھی نہیں چلتا ہے کہ کس نے مال لے کے گیا. تو اگر کوئی آدمی سورہ طارق، جس آدمی کے گھر سے چوری ہو گئی ہو، تو وہ اپنے گھر کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو کر اس سورت کی تلاوت کرے تو خواب میں چور کو دیکھ لے گا،